बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नुक्ता में खुश आमदीद। नाज़रीन, हमने अपनी पिछली वीडियो में उस्मानी अफवाज की बात की थी, जिसमें हमने उस्मानी बहरिया के बारे में भी आपको बताया था। जिस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप लोगों ने उस्मानी बहरिया के जांबाज कमांडरों के बारे में वीडियो बनाने का कहा था, इसीलिए हम अपने नाज़रीन की भरपूर फरमाइश और बार बार इसरार पर सल्तनत उस्मानिया के बहरिया के 5 अजीम तरीन कमांडर की कहानी लेकर आए हैं। वो कमांडर जिन्होंने यूरोप के जज़ायर पर न सिर्फ फतह हासिल की बल्कि दुश्मनों को नेस्तो नाबूद कर दिया और सल्तनत उस्मानिया की बहरी फौज को बुलंदियों तक पहुंचा दिया। सल्तनत उस्मानिया को जहां तारीख में सुनहरी हरूफ में याद किया जाता है, वहां इन कमांडरों का नाम भी सरे फहरिस्त सुनहरी हरूफ में दर्ज मिलता है। ये वो कमांडर थे जिन्होंने सल्तनत उस्मानिया को एक समुंदर से दूसरे समुंदर और बरे आसम तक पहुंचाया और इस तरह यूरोप में इन कमांडरों की दहशत को फैला दिया कि जिसको आज भी अहले यूरोप याद करके कांप जाते हैं। ये कमांडर कौन थे, क्यों तारीख में इन कमांडरों के नाम सुनहरी हरूफ में याद किए जाते हैं, इन कमांडरों ने ऐसे कौन से कारनामे सरअंजाम दिए, ऐसे कितने कमांडर हैं जिनकी तारीख मौजूद है, ये जानने के लिए हमारे साथ वीडियो के आखिर तक बने रहिए। खैरुद्दीन बारबरोसा। नाज़रीन, अगर हम बहरी फौज का जिक्र करें तो खैरुद्दीन बारबरोसा का जिक्र आपको सबसे पहले मिलता है। वो खैरुद्दीन बारबरोसा जिसने मेडली समेत स्पेन और इटली की ईंट से ईंट बजा दी थी। वो खैरुद्दीन बारबरोसा जिसको उस्मानियों ने अपनी बहरी फौज का सबसे अजीम कमांडर कहा, जिसके खौफ से सलीबी नाइट्स कांप उठते थे। यही वो बहादुर था जिसने सल्तनत उस्मानिया के बहरी निज़ाम को निहायत मजबूत बनाया। यही वो बहादुर था जिसको सलीबी सुर्ख दाढ़ी वाला कहकर पुकारते थे। इस सुर्ख दाढ़ी वाले खैरुद्दीन बारबरोसा का असल नाम खिजर याकूब ओगलो था, लेकिन उसे तारीख खैरुद्दीन बारबरोसा के नाम से जानती है। खैरुद्दीन बारबरोसा के 3 भाई थे, जिसमें उरूज रईस, इसहाक रईस और इलियास रईस शामिल हैं। दरअसल खैरुद्दीन बारबरोसा का लक़ब सल्तनत उस्मानिया के अजीम सुल्तान सुलेमान कानूनी की तरफ से उरूज रईस को दिया गया था। नाज़रीन, अगर आप उरूज रईस के बारे में मुकम्मल वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो का लिंक मौजूद है, आप उसे क्लिक करके उरूज रईस के बारे में मुकम्मल तारीख जान सकते हैं। नाज़रीन, खैरुद्दीन बारबरोसा यानी कि खिजर बे 1475 में यूनान के जजीरा मेडली में पैदा हुए। आपके वालिद याकूब आगा और वालदा कैतरीना थीं। खैरुद्दीन बारबरोसा इल्म फ़न में भी खूब फ़रोग रखते थे और इसी की सरपरस्ती के लिए अपनी दौलत का बड़ा हिस्सा एक मदरसा कायम करने पर सर्फ किया। उरूज रईस की शहादत के बाद, जो कि खैरुद्दीन बारबरोसा के बड़े भाई थे, सुल्तान सुलेमान ने खिजर बे को पाशा का खिताब दिया और बेलरबे यानी कि कमांडर इन चीफ के ओहदे से भी नवाजा। खैरुद्दीन बारबरोसा अपने बड़े भाई उरूज रईस के नक्शे कदम पर चलते हुए कई साल मकामी कबाइल और स्पेन के हमला आवरों से लड़ते रहे। बिलाखिर उन्होंने पूरा अलजज़ायर फतह कर लिया। खैरुद्दीन बारबरोसा अलजज़ायर की आज़ाद हुकूमत के हकीकी बानी हैं। खैरुद्दीन बारबरोसा ने 1519 में अलजजीरा पर कब्जे की कोशिश करने वाली स्पेन और इटली की मुश्तरका फौज को शिकस्त दी और एक साहिली जजीरे और हस्पानवी किले को भी फतह कर लिया, जिसके बाद 1530 में हस्पानियों के मशहूर बहरी कमांडर एंड्रिया डोरिया ने बारबरोसा को शिकस्त देने के लिए हमले की कोशिश की, लेकिन वो हमला करने की हिम्मत ना कर सका। अलजज़ायर की बंदरगाह की तामीर के लिए 1532 में सुल्तान सुलेमान कानूनी ने बारबरोसा को तलब किया तो खिजर बे इस्तांबुल पहुंचे, जहां आपका पुरजोश इस्तकबाल किया गया। सुल्तान सुलेमान कानूनी ने खिजर याकूब ओगलो को खैरुद्दीन का खिताब दिया और उस्मानी बेड़े का काबूदान यानी कि अमीरुल बहर मुकर्रर कर दिया। इसके बाद 1537 में खैरुद्दीन बारबरोसा ने इटली में अपोलिया का साहिल, ब्रंडजी की बंदरगाह, डोराकेंस और जजीरा क्रीटान इलाकों को फतह करके सल्तनत उस्मानिया का हिस्सा बना दिया। उसी जमाने में खैरुद्दीन बारबरोसा ने जनेवा के अमीरुल बहर एंड्रिया डोरिया को 2 बड़ी बहरी जंगों में शिकस्त दी। खैरुद्दीन बारबरोसा के अजीम कारनामों में से एक कारनामा ये भी है कि उन्होंने अपने भाई उरूज रईस के काम को जारी रखा और 70,000 मजलूम मुसलमानों को स्पेन से निकालकर अलजज़ायर पहुंचाया। खैरुद्दीन बारबरोसा 1544 में इस्तांबुल में अपनी अमीरुल बहर की जिम्मेदारियों से मुस्ताफी हो गए और अलजजीरा में अपने बेटे हसन को अपना जानशीं मुकर्रर कर दिया। खैरुद्दीन बारबरोसा ने अपनी जिंदगी पर सुल्तान सुलेमान के कहने पर एक किताब ग़ज़वात खैरुद्दीन पाशा भी तहरीर की, जो कि हाथ से लिखी गई है और 5 जिल्दों पर मुश्तमिल है। नाज़रीन, इस सवाने हयात की जिल्दें आजकल तोपकापी महल और जामिया इस्तांबुल के कुतुबखानों में भी मौजूद हैं।
خیر الدین باربروسا کا انتقال 1546 میں استنبول میں باسفورس کے کنارے واقع اپنے محل میں ہوا۔ آپ کا مزار استنبول میں ترک بحری عجائب خانے کے قریب محل بیوگ دیرے میں ان کی بنوائی ہوئی مسجد کے صحن میں واقع ہے۔ ناظرین، اگر آپ خیر الدین باربروسا کے بارے میں بھی مزید تفصیلات جاننا چاہتے ہیں تو اس کا لنک بھی ڈسکرپشن باکس میں موجود ہے، آپ اس پر کلک کر کے خیر الدین باربروسا کے بارے میں مزید جان سکتے ہیں۔ نمبر 2، پیالی پاشا۔ خیر الدین باربروسا کے بعد بحری معرکہ آرائیوں میں سب سے زیادہ شہرت پیالی پاشا کو حاصل ہوئی۔ پیالی پاشا بیلجک کے جزیرے پر 1515 کو پیدا ہوئے۔ پیالی پاشا نسلی طور پر کرشیائی تھے۔ کرشیائی سمندری سرداروں کو کہا جاتا ہے۔ پیالی پاشا کے والد عبد الرحمن تھے۔ پیالی پاشا بچپن ہی میں استنبول کے شاہی محل سے وابستہ ہو گئے تھے اور وہیں پر انہوں نے اپنی تربیت حاصل کی۔ پیالی پاشا نے اپنی تعلیم قسطنطنیہ سے حاصل کی اور وہ 1554 میں سنان پاشا کی جگہ 1548 سے 1554 تک عثمانی بیڑے کے امیر البحر رہے۔ سنان پاشا کے بعد پیالی پاشا کو کابودان پاشا یعنی کہ امیر البحر مقرر کیا گیا اور سنجق بے کا عہدہ دیا گیا اور 4 سال بعد بیلر بے یعنی کہ کمانڈر ان چیف کا عہدہ دے دیا گیا۔ سلطان سلیمان قانونی نے اپنی پوتی جوہر سلطان سے پیالی پاشا کی شادی کی اور اس طرح شاہی خاندان سے آپ کا قریبی تعلق بن گیا۔ پیالی پاشا سلطان سلیمان قانونی کی وفات تک کابودان پاشا کے عہدے پر فائز رہے اور اس دوران آپ نے کئی بحری مہموں میں حصہ لے کر ایک عظیم ترین عثمانی امیر البحر کی حیثیت سے خوب شہرت حاصل کی۔ پیالی پاشا نے نیلپس کے قریب ٹیلیا اور ریگو کے ساحلوں کو فتح کیا۔ 1515 میں جزائر ایلبا اور پیوم بینو کا محاصرہ کیا اور ان کو فتح کیا۔ اگلے سال پیالی پاشا نے 60 جہازوں کی مدد سے تیونس میں برزاتا کی بندرگاہ کو فتح کیا اور دوسرے سال 150 جہازوں سے جزیرہ مجار کو فتح کیا۔ ناظرین، 1560 میں 2 جہازوں پر مشتمل ایک مسیحی بیڑا طرابلس کو واپس لینے کے لیے کمانڈر ڈوریا کی سربراہی میں طرابلس کی طرف روانہ ہوا۔ اس خبر کو ملتے ہی پیالی پاشا 120 جہازوں کو لے کر درہ دانیال سے نکلے اور تیونس کے قریب مشرق میں واقع جزیرے ہربا کے پاس 14 مئی 1560 کو زبردست جنگ ہوئی۔ اس جنگ میں کمانڈر ڈوریا کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ کمانڈر ڈوریا کے 50 جہاز تباہ ہو گئے اور 7 جہاز گرفتار کر لیے گئے۔ اس جنگ کے بعد پیالی پاشا نے جزیرہ ہربا اور ویران کے صوبے جو الجزائر کے مغرب میں واقع ہیں اور اسپین کے قبضے میں تھے ان پر بھی حملہ کر کے دونوں کو سلطنت عثمانیہ میں شامل کر لیا۔ 27 ستمبر کو پیالی پاشا فاتحانہ انداز میں استنبول میں داخل ہوئے۔ 1556 میں جب سلطنت عثمانیہ کی فوج نے مالٹا پر حملہ کیا تو عثمانی بیڑے کے امیر البحر پیالی پاشا ہی تھے۔ پیالی پاشا اس سے پہلے اگست 1564 میں چٹانی جزیرہ نما پینن ڈیولز کو بھی فتح کر چکے تھے۔ 1567 میں پیالی پاشا نے جزائر ہاکس اٹلی میں اپولیا کے ساحل کو فتح کیا اور اسی سال ہنگری کی مہم کے دوران پیالی پاشا استنبول کی بندرگاہ اور ترسانہ کے انچارج مقرر ہوئے۔ ناظرین، سلطان سلیمان ثانی کے دور حکومت میں پیالی پاشا کو معزول کر دیا گیا تھا، لیکن اس کے بعد بھی آپ نے کئی بحری معرکوں میں حصہ لیا۔ 1570 میں 75 کاردرگاہ جو کہ بڑے جہاز کو کہا جاتا ہے اور 30 چھوٹے جہازوں کو لے کر پیالی پاشا نے جزیرہ تینا اور کیبرس کو فتح کیا۔ پیالی پاشا 21 جنوری 1578 کو استنبول میں انتقال کر گئے اور آپ کو پیالی پاشا مسجد میں دفن کیا گیا۔ نمبر 3، پیری رئیس۔ پیری رئیس کا پورا نام حاجی احمد محی الدین پیریے تھا۔ آپ کے والد حاجی محمد پیریے تھے۔ آپ نے 1481 میں اپنے چچا کمال رئیس کی پیروی کرتے ہوئے نجی جہاز رانی میں حصہ لینا شروع کیا۔ اس عرصے کے دوران پیری رئیس نے اپنے چچا اور خیر الدین باربروسا کے ساتھ سلطنت عثمانیہ کی کئی بحری جنگوں میں حصہ لیا، جس میں ہسپانیہ، جمہوریہ جنیوا، جمہوریہ وینس اور جنگ لیپانٹو شامل ہیں۔ 1511 میں اپنے چچا کمال رئیس کی وفات کے بعد جب پیری رئیس مصر جا رہے تھے تو آپ کا جہاز سمندری طوفان میں تباہ ہو گیا تو پیری رئیس گلیلو واپس چلے گئے اور جہاز رانی سے متعلق تعلیم پر کام کرنا شروع کر دیا۔ پیری رئیس کی زیادہ شہرت ایک جغرافیہ دان یعنی کہ نقشہ نگار کی حیثیت سے ہے۔ پیری رئیس بحیرہ روم اور بحیرہ اینجن میں جہاز رانی سے متعلق بحریہ کتاب کے مصنف ہیں۔ اس کتاب میں پیری رئیس نے ذاتی معلومات کی بنا پر ان سمندر کی دھاروں، ارد گرد کے علاقوں، بندرگاہوں اور ساحل پہ اترنے کے لیے مناسب جگہوں کے حالات کے متعلق بیان کیا ہے۔ پیری رئیس کی کتاب جو پہلے جدید جہاز رانی کی بہترین کتابوں میں سے ہے۔ پیری رئیس نے 20 سے زائد عرب، ہسپانوی، پرتگیزی، چینی، ہندوستانی اور قدیم یونانی نقشوں سے معلومات حاصل کر کے ایک جامع نقشہ تیار کیا جو ان کے دور کی بھرپور نمائندگی کرتا ہے۔ دنیا کے نقشے پر 30 علامات ہیں جن میں سے 29 ترکی جبکہ 1 عربی میں ہیں۔
یہ نقشہ پیریویس نے 1513 کے موسم بہار کے قریب بنایا، لیکن اس پر زیادہ تر تحریک 1521 میں کی گئی۔ اس نقشے میں 1525 میں بھی ترامیم کی گئی تاکہ اسے سلطان سلیمان اعظم کو بطور تحفہ پیش کیا جا سکے۔ ناظرین، 1516 میں پیری رئیس دوبارہ سمندر میں عثمانی بیڑے کے کپتان کے طور پر اترے۔ 1522 میں آپ نے جزیرہ روڈس کے محاصرے میں سینٹ جانز کے نائٹس کے خلاف مہم میں حصہ لیا، جس کے نتیجے میں 25 دسمبر 1522 کو جزیرہ روڈس پر عثمانیوں کا قبضہ ہو گیا۔ 1547 میں سلطان سلیمان قانونی نے پیری رئیس کو عہدہ بڑھا کر امیر البحر بنا دیا اور بحیرہ ہند میں عثمانی بحری بیڑے کے کمانڈر اور مصر میں بحری بیڑے کا امیر البحر مقرر کر دیا۔ پیری رئیس کی سربراہی میں ایک بیڑا بحیرہ عرب اور خلیج فارس کی طرف روانہ کیا تاکہ وہاں سے پرتگیزوں کو بے دخل کیا جا سکے۔ 26 فروری 1548 کو پیری رئیس نے خلیج فارس کے علاقے عدن سے پرتگیزیوں کا خاتمہ کر کے اسے آزاد کروایا، اور ناظرین اس کے بعد 1552 میں مسقط اور کیش کو بھی پرتگیزیوں سے واپس حاصل کر لیا۔ پیری رئیس نے خلیج فارس کے دہانے پر آبنائے جزیرہ ہرمس پر بھی قبضہ کیا اور اس کو بھی سلطنت عثمانیہ کا حصہ بنا دیا۔ ناظرین، جب پرتگیزیوں نے اپنی توجہ خلیج فارس پر مرکوز کی تو پیری رئیس نے جزیرہ قطر اور جزیرہ بحرین پر بھی قبضہ کر لیا تاکہ پرتگیزیوں کو عرب ساحل پر مناسب اڈوں کی جگہ نہ مل سکے۔ ایک بوڑھے مرد کے طور پر 90 سال کی عمر کے قریب پیری رئیس مصر میں قیام پذیر ہوئے۔ جب پیری رئیس نے بصرہ کے عثمانی گورنر کی شمالی خلیجی فارس میں پرتگیزیوں کے خلاف ایک اور مہم میں حمایت سے انکار کیا تو پیری رئیس کا سر 1553 میں قلم کر دیا گیا۔ نمبر 4، سیدی علی رئیس۔ ناظرین، سیدی علی رئیس کو علی بن حسین بھی کہا جاتا ہے۔ آپ 1498 کو غلطہ استنبول میں پیدا ہوئے۔ آپ کے والد حسین رئیس استنبول میں ترسانہ کے امیر تھے۔ سیدی علی کے دادا سلطان محمد فاتح کے دور میں بحریہ کے کمانڈر رہ چکے تھے اور والد بھی سلطنت عثمانیہ میں بحریہ کے کمانڈر تھے، اور سیدی علی نے بھی اپنے خاندانی پیشے کو جاری رکھا اور عثمانی بحریہ میں خدمات سر انجام دینا شروع کر دی۔ 1522 میں جزیرہ روڈس کی تسخیر سے لے کر مصر کے کابودان پاشا ہونے تک سیدی علی نے خیر الدین باربروسا کی سربراہی میں بحیرہ روم کی تمام جنگوں میں شرکت کی۔ پریویزے کی جنگ میں میاں سیدی علی عثمانی بیڑے کے بائیں بازو کے کماندار تھے اور اس حیثیت سے جنگ میں انہوں نے نمایاں کردار بھی ادا کیا تھا۔ 1551 میں کابودان دریائی سنان پاشا کے ساتھ طرابلس میں الغرب کی فتح میں بھی حصہ لیا۔ بحری جنگوں میں حصہ لینے کے علاوہ سیدی علی رئیس نے ترسانہ میں بھی مختلف خدمات سر انجام دیں، جس کے بعد وہ غلطہ اور ترسانہ کے امیر بھی بنے اور پھر خاصہ رئیسی بادشاہ کے جہازی دستے کے کماندار بھی بنے، اور آخر میں پیری رئیس کے بعد 1552 میں سلیمان قانونی نے مصر کا کابودان انہیں مقرر کیا اور ان کو کشتیاں واپس لانے کے لیے بصرہ بھیجا جو پیری رئیس وہاں چھوڑ آئے تھے۔ اس مہم میں سیدی علی کے پرتگیزوں سے کئی جنگیں ہوئیں اور سیدی علی کا بیڑا ایک طوفان کی زد میں آ کر گجرات کے ساحل پر پہنچ گیا۔ جہاز چونکہ تباہ ہو چکے تھے، اس لیے سیدی علی کو احمد آباد، ٹھٹھا، ملتان، لاہور، دہلی، کابل، بخارا، مشہد، قزوین اور بغداد کے راستے خشکی کا سفر اختیار کرنا پڑا، اور 4 سال کے مسلسل سفر کے بعد وہ استنبول پہنچے اور بادشاہ کو اپنی مہم کے بارے میں خبر پیش کی۔ سیدی علی بھی پیری رئیس کی طرح اہل قلم یعنی کہ قلم کے استعمال کرنے والے تھے۔ وہ ایک ماہر مصنف بھی تھے۔ سیدی علی ترکی کے ایک قادر الکلام شاعر بھی تھے اور ان کا تخلص کاتبی تھا۔ سیدی علی رئیس کی اصل شہرت ان کے سفر نامے میرات الممالک کی وجہ سے ہوا، جو انہوں نے 1557 میں ہندوستان سے استنبول واپسی کے پیدل سفر کے دوران دلچسپ حالات کے بارے میں لکھا تھا۔ اس کے علاوہ جہاز رانی اور فلکیات پر ان کی کتب میرات الکائنات اور کتاب المحیط فی علم الافلاک والبحور کے نام سے مشہور ہے۔ ان کتابوں میں جہاز رانی کی تکنیک، سمت کا تعین کا طریقہ کار، وقت کے اندازے، کتب نما کے استعمال، ستاروں، شمسی اور قمری تقویم، ہوا اور سمندری روؤں کے علاوہ سلطنت عثمانیہ کی حدود میں مختلف بندرگاہوں، ساحلی علاقوں اور جزائر کے بارے میں معلومات ملتی ہیں۔ سیدی علی کی کتابیں اردو اور انگریزی کے علاوہ عربی، فارسی، فرانسیسی، اٹالین، جرمن، یونانی اور روسی زبانوں میں بھی ترجمہ ہو چکی ہیں۔ یہ کتابیں عثمانی عہد کی بہترین ادیب کتابوں میں شمار کی جاتی ہیں۔ سیدی علی کا انتقال جنوری 1563 کو استنبول میں ہوا۔ نمبر 5، تورغوت پاشا، جن کو تورغوت پاشا بھی کہا جاتا ہے۔ تورغوت پاشا 1485 کو جزیرہ بورڈرم میں پیدا ہوئے۔ تورغوت پاشا بھی خیر الدین باربروسا کی طرح ایک بحری قزاق ہی تھے۔ ان کو سلطنت عثمانیہ کی بحریہ میں لانے والے خیر الدین باربروسا ہی تھے۔
1520 में तोरगोत पाशा खैरुद्दीन बारबरोसा की बहरी बेड़े में शामिल हुए और जल्द ही खैरुद्दीन बारबरोसा के बेहतरीन मुहाफिजी दस्ते में शामिल हो गए और खैरुद्दीन बारबरोसा के अच्छे दोस्त बन गए। खैरुद्दीन बारबरोसा ने तोरगोत पाशा को चीफ लेफ्टिनेंट का ओहदा दिया और अपने 12 बड़े बहरी जहाज़ों की कमान इन्हें सौंप दी। 1526 में तोरगोत पाशा ने सिसिली में किता पैसरो के किले को फतह किया। 1526 से 1533 के दरमियान तोरगोत पाशा कई बार सिसिली की रियासत और रियासत नेल्पस के बंदरगाहों पर उतरे, स्पेन और इटली के दरमियान जाने वाले जहाज़ों को रोकते और उनके बहुत से लोगों को कैदी बना लेते। सितंबर 1538 में जंगे प्रीवजा में तोरगोत पाशा भी उस्मानी बेड़े के साथ थे। इस जंग में आपने दुश्मन के अहम बेड़ों पर कब्जा किया और सल्तनत उस्मानिया को फतह दिलाई। तोरगोत पाशा ने एक दफा 30 जहाज़ों से जजीरा कोर्सिका पर हमला किया, लेकिन जनीवा के मशहूर अमीरुल बहर एंड्रिया डोरिया ने शिकस्त देकर आपको गिरफ्तार कर लिया। 4 साल तक आप जनीवा के जहाज़ों पर गुलाम बनकर काम करते रहे, लेकिन फिर 1544 में खैरुद्दीन बारबरोसा ने जनेवा का मुहासरा करके डोरिया को मजबूर किया कि वो तोरगोत को रिहा कर दे और धमकी दी कि अगर तोरगोत को रिहा ना किया तो डोरिया का वतन शहर जनेवा बर्बाद कर दिया जाएगा। डोरिया और खैरुद्दीन बारबरोसा के दरमियान ये मुआहदा हुआ और 3500 सोने के सिक्कों के एवज तोरगोत को रिहा कर दिया गया। खैरुद्दीन बारबरोसा ने तोरगोत को अपना बड़ा जहाज दिया और कई छोटे जहाज दिए, जिससे तोरगोत ने कोर्सिका, जनेवा, सिसिली, जजीरा कैपोरिया और बहुत से दीगर इलाकों को फतह किया। नाज़रीन, कहा जाता है कि इटली और स्पेन के साहरी इलाके तोरगोत पाशा के नाम से कांपते थे। तोरगोत पाशा ने एक मरतबा सुल्तान सुलेमान कानूनी से नाराज होकर मराकश के सुल्तान की मुलाजमत इख्तियार कर ली। फिर खैरुद्दीन बारबरोसा की वफात के बाद सुल्तान सुलेमान ने आपको वापस बुलाया और आला ओहदे से नवाजा। 1551 में तोरगोत पाशा ने त्राबलस को फतह किया, जो मुबारजिन माल्टा के कब्जे में था। फतह के बाद सुलेमान कानूनी ने तोरगोत पाशा को त्राबलस का हाकिम मुकर्रर कर दिया। 1565 में तुर्की बेड़े ने माल्टा पर हमला किया। अमीरुल बहर तोरगोत पाशा त्राबलस से अपना बहरी बेड़ा लेकर उस्मानी बेड़े की मदद को पहुंचे और इसी जंग में 23 जून 1565 को एक गोला लगने से शहीद हो गए। तुर्की जुबान में बहरी मुहिमों में मुतालिक जो कहानियां और नावल लिखे गए हैं, उनमें खैरुद्दीन बारबरोसा के बाद सबसे ज्यादा मकबूल मौजू तोरगोत पाशा का है। नाज़रीन, हम उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे लाइक करें, कमेंट करें और मज़ीद इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आपको मज़ीद ऐसी मालूमाती और इंफॉर्मेशन से भरपूर वीडियोस मिलती रहें।